अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अय्याज खान। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं मरकज़ी जामा मस्जिद नूरानी। नाज़रीन, आपको बताता चला जाऊं कि मरकज़ी जामा नूरानी मस्जिद में जमीयत उलमा इस्लाम ज़िला मलीर का पहला इजलास बसिलसिला 7 अक्टूबर शाहरा कायदीन पर होने वाले जलसे आम। आज इजलास के निगरान होंगे जनाब ज़ेरे क़यादत मौलाना एहसान उल्लाह टिकरी, अमीर JUI ज़िला मलीर के। जिस जलसे के लिए आज तैयारी की जा रही है और बहुत सारी JUI जितने भी ओहदेदार हैं वो तैयारी कर रहे हैं। जनाब शेरू बंगश जो कि यहाँ के इस जलसे के पूरे के निगरान हैं, तो तमाम मेहमान खसूसी को उन्होंने दावत दी है। तो जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ शख्सियत जो आप देख रहे हैं जानी पहचानी शख्सियत है, किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। गुज़श्ता दिनों इनके बड़े दिल अजीज़ और जिगर जिनका नाम है विक्की भाई से वो मशहूर हैं, उनका भी इंतकाल हुआ। वहाँ पर इनको काफ़ी इनका रोल है और सदमे में भी थे और बड़ी इन्होंने मेहनत की। उस बारे में भी हम अफसोस करते हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, विक्की भाई को। तो आज हमारे साथ, जैसे मैंने पहले कहा कि किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, इनका नाम ही काफ़ी है पूरी कराची में, शेरू बंगश नाम ही काफ़ी है। लेकिन ये JUI के तर्जमान हैं ज़िला मलीर के, बल्कि मैं तो यूँ कहूँगा कि पूरी कराची के तर्जमान हैं ये। शुक्रिया। तो आज हमारे साथ शेरू बंगश, जिनका इखलाक बहुत अच्छा है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि मुझसे बाद जो ताकत है वो इखलाक की है। तो आज हमारे साथ शेरू बंगश हैं। माशाल्लाह बड़े अच्छे अल्फाज भी बोलते हैं और बड़े समझदार हैं, ज़हीन हैं और हर मज़लूम के काम आते हैं, चाहे रात हो चाहे दिन हो, आदि काल पे ये आ जाते हैं। तो आज शेरू बंगश से पूछते हैं कि आज इस इजलास के बारे में क्या कहते हैं, इजलास किस लिए किया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। आज जमीयत उलमा इस्लाम का पहला इजलास, क्योंकि हमारी काबीना नहीं बनी है, अमीर जमीयत उलमा इस्लाम शेखुल हदीस हज़रत मौलाना एहसान उल्लाह टिकरवी, नाज़िम आमूमी हज़रत मौलाना सैयद अजमल शाह शिराज़ी और 3 टाउन के उमरा और नज़मा यहाँ मौजूद हैं। आज जो हमारा इजलास है वो 7 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला शाहराह कायदीन पर जो जलसा होने वाला है, जो जलसा होने वाला है इंशाअल्लाह, उसके हवाले से उनके मेहमान खसूसी हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब दामत बरकातुहुल आलिया और बाहर मुल्क से आए हुए मेहमान मुअज़्ज़ज़ मोहतरम जनाब ज़ाकिर नाइक साहब और मुफ्ती आज़म पाकिस्तान शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और मोहतरम मुकर्रम मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब उस जलसे की क़ियादत करेंगे। हम अवामुल नास को ये दावत भी देते हैं कि ये इंशाअल्लाह तूफ़ानुल अक़सा के नाम पर ये एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस होने जा रहा है। तो तमाम अहले वतन, अहले कराची, अहले सिंध इसमें शिरकत करें। क्यों कि हमें इसराइल को बताना है कि फ़लस्तीन हमारा है, हम मुसलमान हैं। इंशाअल्लाह ताला फ़लस्तीन लेकर दम लेंगे, इसराइल का चप्पा चप्पा हम इंशाअल्लाह टुकड़े टुकड़े कर देंगे। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब मेहमान खसूसी हैं। ये हमारे जमात के लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले कायद मिल्लत इस्लामिया अमीर शरीयत मौलाना फजलुर रहमान के घर पर वो तशरीफ़ लाए। हमें फ़ख्र है कि अल्लाह ने हमें ऐसे कायद दिया है, वो पूरे मुल्क और मिल्लत का मुकदमा लड़ रहे हैं। तो आपका शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़ HR न्यूज़। आज हमारे साथ अमीर साहब हैं ज़िला मलीर के, जनाब एहसान उल्लाह टिकरी साहब,
آج یہ جو اس وقت جو 7 اکتوبر کو جو جلسہ ہو رہا ہے اس کی کیا تیاریاں کر رہے ہیں؟ الحمدللہ ابھی ہم نے جو اجلاس بلایا ہے تمام یوسیز نے اور ٹاؤنز نے اس کے اندر شرکت کی ہے، اور وہ پہلے سے تمام حضرات اجلاس کر چکے ہیں اور گاڑیوں کی ترتیب ہو چکی ہے۔ 4 بجے انشاءاللہ جلسے والے دن یعنی پیر کے دن 4 بجے ہمارا جو قافلہ ہے وہ یہاں سے داؤد چورنگی سے روانہ ہوگا۔ یہ ہے کہ یہ ماشاءاللہ جامع نورانی مسجد میں پہلا اجلاس ہے، اس اجلاس کا آج خاص مقصد کیا تھا؟ اس اجلاس کا جو بنیادی اور خاص مقصد ہے، ایک تو پہلا اجلاس تھا، اس میں ہمیں صحیح معنوں میں تعارف ہوا، اور 2 پروگرامات ہمارے سر پہ آ رہے ہیں۔ ایک 7 تاریخ والا پروگرام ہے کراچی کا، اور ایک 14 تاریخ والا پروگرام ہے اندرون سندھ کا۔ تو ہم سے دونوں پروگراموں کی تیاری کے لیے ہم نے ساتھیوں سے بات کی، اور انہوں نے باقاعدہ اس کے لیے گاڑیوں سے پہلے سے بات طے کر رکھی ہے۔ تو اس پروگرام کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی آمد ہے کراچی میں، اور انشاءاللہ ایک بہت بڑا پروگرام ہوگا، ایک بگ باس قسم کا سر، ایک پروگرام۔ بڑی خوش آئند بات ہے، یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب تشریف لا رہے ہیں، تو جلسے میں تشریف لا رہے ہیں، آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اور ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ تو چونکہ ایک مذہبی آدمی ہے، اور مولانا صاحب بھی مذہبی سیاسی رہنما ہے، تو ظاہر ہے کہ ہمارا ان سے صرف ایک رشتہ نہیں ہے، ہمارے ان سے کئی رشتے ہیں، مختلف تقابل ادیان کے حوالے سے جو ابحاث وغیرہ کرتے ہیں، تو ہمارے لوگ بھی ان چیزوں میں بہت دلچسپی لیتے ہیں۔ تو مولانا صاحب کے لیے صرف یہ اعزاز کی بات نہیں ہے، بلکہ مولانا صاحب کے ہاں ان کا آنا یہ جمعیت علماء اسلام کے ہر کارکن کے لیے اعزاز کی ہے۔ آپ کے JUI میں ایک بڑے محنت کش کسی کے تعارف کا محتاج نہیں ہے، جو کہ ضلع ملیر کے ترجمان ہیں شیرو بنگش، ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ان کے بارے میں تو آپ ماشاءاللہ جانتے ہیں کہ شیرو بنگش جو ہے یہ ایک متحرک انسان ہے، اور ماشاءاللہ ان کی باغ دوڑ جو ہے کوئی بھی مسئلہ ہو، اسپتال ہو، شناختی کارڈ ہو، تانا ہو، کچہری ہو، کہیں بھی ہو تو شیرو بنگش جو ہے یہ آپ کو نظر آئے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مزید ترقیاں دے، اور ہم بھی انشاءاللہ ان کو ذمہ داریاں دیں گے لیبر کے حوالے سے اور دوسرے حوالوں سے۔ تو انشاءاللہ اس کا کام یہ ہے کہ جماعت کے حساب سے ہم منظم کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ جو اس کا کام ہے وہ ہوتا ہوا۔ کراچی میں ہمارا نظم نہیں ہے فی الحال، یعنی ہمارا نظم ضلعی اضلاع کے سطح پر ہے۔ انشاءاللہ جب کراچی کا نظم بنے گا تو یہ پیغام جو ہے انشاءاللہ ہم پہنچائیں گے۔ سر، ایک بڑا محنتی اور بڑے خوش اخلاقی انسان تھے، وکی بھائی بچھڑ گئے، ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وکی بھائی کے ہم گئے اور دعا کے لیے بھی، جنازے میں بھی گئے، اور ہم نے اس پر بہت افسوس کا اظہار بھی کیا۔ ہم جب الیکشن میں کھڑے تھے تو وکی بھائی جو ہے وہ ودڈرا ہوئے تھے ہمارے لیے، اور ہم تو ان کے مشکور ہیں۔ اللہ تعالیٰ چونکہ دنیا سے تشریف لے گئے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام ملی اور سیاسی خدمات کو پیغام آخری کو دینا چاہتے ہیں؟ ماشاءاللہ آج تو پہلا اجلاس تھا، بڑی کثیر تعداد میں یہاں پر تشریف لائے حضرات، تو کوئی میسج دینا چاہتے ہیں؟ طوفان اقصیٰ کا 1 سال مکمل ہونے کو ہے، اور پوری دنیا سے مسلمان آ رہے ہیں، تو میں اہلیان پاکستان سے اور خصوصی طور پر کراچی والوں سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جتنی بھی بڑی تحریکات چلی ہے پاکستان کی تاریخ میں، تو کراچی سے اس کا آغاز ہوا ہے، اور بڑی مؤثر تحریکات یہاں سے اٹھی ہیں، اور یہ ہمارے اکابرین کا بھی بڑا پن ہے کہ وہ ہر پروگرام، امپورٹنٹ پروگرام کراچی کو دیتے ہیں۔ تو میں کراچی کے تمام لوگوں سے، چاہے ان کا تعلق کاروباری شخصیات سے ہو، چاہے ان کا تعلق مزدور سے ہو، لیبر ہو، ٹرانسپورٹر ہو، چیمبر آف کامرس ہو، عام لوگ ہو، پبلک ہو، صحافی ہو، وکلاء ہو، سب سے ڈاکٹرز، انجینئر ہو، سب سے ہماری درخواست ہے کہ وہ اس پروگرام کو کامیاب بنائیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب یہ پروگرام کامیاب ہوگا تو امریکہ کا جو حرامی بچہ ہے اسرائیل، اور وہ اس کی پشپنائی کر رہا ہے، انشاءاللہ جب دباؤ آئے گا پوری دنیا کا اور اس نے اس کے سر سے ہاتھ اٹھا لیا تو وہ نیست و نابود ہو جائے گا۔ بہت شکریہ جناب۔ یہ تھے جناب ثناء اللہ ٹیکری صاحب، جو کہ ضلع ملیر کے ذمہ دار ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں، آپ کا میزبان محمد ایاز خان۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔ اللہ حافظ۔
मज़ीद खबरें और अपडेट्स जानने के लिए विजिट करें और सब्सक्राइब करें 3 स्टार न्यूज़ HD।